أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو السميع العليم، هو الغفور الرحيم، هو التواب الرحيم. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ لشتر غازی بابا سے دنیا بھر کی بہنوں بھائیوں بیٹیوں کو خوش آمدید. آج کے سیگمنٹ کا موضوع ہے، اگر آپ خواب میں حرام جانور کو دیکھیں، سوائن کو دیکھیں، خنزیر کو دیکھیں، اگر آپ خواب میں اس جانور کو یا وارتھ ہاگ کو دیکھیں، وائلڈ بورز کو دیکھیں، جنگلی سور جسے کہتے ہیں، اگر آپ ان کو خواب میں دیکھیں تو اس کے کیا معنی ہیں؟ اگین یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، اور یہ ریولیشن اللہ پاک کی طرف سے ہوتی ہے، اور جب اللہ پاک کی طرف سے ہوتی ہے تو یقیناً ہمیں اس کا سمجھ میں آنا بہت ضروری ہے. جو لوگ بھی خواب کو غور سے سن رہے ہیں اور خواب کے سیگمنٹس کو غور سے دیکھ رہے ہیں، یہ ان کے لیے سمجھنے کے ایک بہت اہم موڑ ہے کہ آپ یہ بات سمجھ لیں کہ کوئی چیز اللہ نے بے معنی نہیں بنائی ہے، اور ہر چیز کے معنی ہوں گے، کیونکہ اس کے مینوفیکچرر آپ نہیں ہیں، اس کا خالق مالک کائنات ہے، مالکوں کا مالک ہے، اور ذات کن فیکون ہے، وہ فرماتا ہے اور وہ ہو جاتی ہے. تو یہ ساری مصوری اسی کی ہے، یہ ساری سینریز، یہ کرافٹنگ ساری اس کی ہے. کوئی چیز بھی میننگ لیس نہیں ہو سکتی، یہ بات سمجھ لے. ہم میننگ لیس ہو سکتے ہیں، وہ میننگ لیس اس کی بنائی ہوئی چیزیں نہیں ہو سکتی. اگر آپ خواب میں سوائن کو دیکھیں یا جنگلی سور کو جس کا میں نے ذکر کیا دیکھیں، تو یہ ان مندرجہ ذیل آنے والی باتوں کی طرف دلالت کرتا ہے. نمبر ایک، آپ رشوت خور ہیں، اور اگر رشوت خور نہیں ہیں تو آپ ایسی پروپوزلز کے نزدیک جا رہے ہیں، یو آر کمنگ اکراس ایٹ سچ انٹرسیکشنز، ایسے ایونیوز کے اکراس آنے والے ہیں کہ جہاں آپ کو رشوت کا چانس ملے گا، آفر ملے گی، اور آپ چاہیں تو اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. یہ اس بات کی بھی علامت ہے خواب میں دیکھنا، کہ اگر آپ نے گندے جانور کو دیکھ لیا ہے اور اللہ نے آپ کو وہ دکھا دیا اس کو، تو اس بات کی بھی علامت ہے کہ آپ کسی حرام کاری میں ملوث ہونے جا رہے ہیں، جو کہ ناٹ نیسسرلی رشوت نہ ہو، وہ حرام کام ہو سکتا ہے جس کو اللہ نے قرآن میں اور نبی نے احادیث مبارکہ میں حرام کہا ہے. وہ قتل بھی ہو سکتا ہے، وہ زنا اڈلٹری بھی ہو سکتی ہے، وہ سود بھی ہو سکتا ہے، آپ انٹرسٹ میں بھی مبتلا ہو سکتے ہیں، وہ کسی بیوہ یا مساکین کی حق تلفی بھی ہو سکتی ہے، وہ تمام حرمت اسلامیہ نے جسے حرام قرار دیا ہے، شراب جوئے جیسی چیزیں، آپ اس میں بھی یو آر لائکلی ٹو فال انٹو دیٹ پٹ، آپ اس گڑھے میں گرنے جا رہے ہیں کہ آپ کو اللہ پاک خواب میں یہ بشارت عطا فرما رہے ہیں کہ تمہاری بچت ہو سکتی ہے، تم بچ سکتے ہو، یہ نہ کرو. اگین میں پھر دہرا دوں، خواب آتا ہی اسی لیے ہے کہ آپ کو بچا سکے، آپ کی بچت ہو سکے، کیونکہ اگر اس نے آپ کی بچت نہیں کرنی ہے نا مالک نے، تو آپ کو خواب نہیں آئے گا، آپ گمراہ ہوں گے. اور یہ بھی اس کی شان نہیں ہے کیا؟ یہ بھی اس کی شان نہیں ہے وہ آپ کو بغیر بتائے گمراہ کر دے؟ آپ کو بغیر بتائے وہ اس نے قرآن میں فرمایا، اور اس کے لیے کیا کچھ ہے؟ وہ تمہیں صفحہ ہستی سے مٹا دے اور تم سے بہتر لوگ اس دنیا میں لے آئے، پھر بھی وہ جسٹیفائیڈ ہوگا، وہ مالک ہے، مالکوں کا مالک ہے، خالق کل ہے، ذات کن فیکون ہے. یہ تو اس کا کرم اور احسان ہے اپنے نبی کی اولاد اور اپنے نبی کے امام کے امام زادوں کے صدقے، اپنے نبی کے جو ان کی اولاد ہیں یعنی امام زادے ہیں، ان کی اولاد کی جوتیوں کے صدقے وہ آپ کو چانس دے رہے ہیں، رحم فرما رہا ہے آپ پر کہ جاؤ تمہارے لیے ایک چانس، ایک موقع آ رہا ہے. اور وہ یہ کہ اگر آپ نے سوائن کو، گندے جانور کو دیکھا ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ شاید کوئی ایسا راستہ اختیار کرنے جا رہے ہیں کہ جو آپ کو حرام کی طرف اور الٹیمیٹلی یعنی فائنلی انجامی طور پر اللہ کی ناراضگی کی طرف لے جائے گا، اور آپ کو یہ موقع یعنی یہ چانس مل رہا ہے کہ بچ جاؤ. اگین گندے جانور کا دیکھنا اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ آپ شاید شراب کی طرف، سود کی طرف، زنا کی طرف، اڈلٹری کی طرف، کوئی بھی ایسے حرام کام یا جوا، قتل، یا کسی پر بہتان درازی ایسی ہوگی جو یتیم مساکین کا کھانا یا ان کا حق کھانے کے برابر ہو جائے گا، اور ایسا غفلت بھرا کام ہو جائے گا، ایسی بے حیائی کا، ایسا نعوذ باللہ
लगवियात का और लघु काम होगा, प्रीपोस्टरस काम होगा, जो इट इज गोइंग टू लीड यू टू हराम, जो अल्लाह ने जिन्हें हराम फरमाया वो आपको ऐसे अंजाम पर पहुंचा देगा। आपको अगर ये ख्वाब आया है तो आपकी तौबा का मौका आया, आपको इस्तग़फार का मौका आया। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زاده عبد الله شاه لشتر غازي بابا سے، اللہ حافظ یا غازی۔